الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال حمد و ستائش اس ذات کے لیے جس نے کارخانہ عالم کو وجود و ثبات بخشا اور کروڑوں درود و سلام اس کے آخری پیغمبر سیدنا محمد الرسول اللہ پر جنہوں نے دنیا میں حق کا بول بالا کیا بے شمار دعائیں صحابہ کرام اولیاء الرحمن کے لیے اللہ تبارک و تعالی ہمارے اسلاف کے درجات بلند فرمائے جنہوں نے دین اسلام کی اشاعت و تبلیغ کے لیے اپنے آپ کو وقف کا ڈالا قربان کر دیا معززین گزشتہ سے پیوستہ میں اپنے بیان کو
جاری رکھنا چاہتا ہوں۔ انسان روح اور جسم کا مرکب ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی روح کا سامان الگ متعین کیا ہے اور جسم کی غذا کا سامان الگ رکھا ہے۔ اگر جسم کو صحیح غذا نہ ملے تو جسم بیمار ہو جاتا ہے، ٹھیک اسی طرح روح کو اس کی غذا نہ ملے تو روح بھی بیمار ہو جاتی ہے۔ انسان کی سلامتی اس چیز میں ہے کہ انسان کی روح وہ بھی صحت یاب رہے اور انسان کا جسم وہ بھی صحت یاب رہے۔ طب نبوی میں کے مطابق صحت ہزار نعمت ہے اور روح کی صحت کروڑ نعمت ہے۔ جسم کی صحت تن درستی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے انسان، اور روح کی صحت سے مراد انسان کا عقیدہ صحیح ہونا، عقیدے کی صحت، روح کی صحت، یہ کروڑ ہا نعمت ہے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خطبہ ارشاد فرمانے کے لیے کھڑے ہوئے، ممبر پر کھڑے ہو کر رونے لگے، پھر کہنے لگے مجھے وہ وقت یاد آ رہا ہے کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ممبر پر کھڑے ہوئے تو رو پڑے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا لوگو اللہ تعالی سے عفو اور عافیت طلب کرو، اللہ تعالی سے عفو، عفوف کا معنی ہے درگزر، اللہ تعالیٰ معافی دے دے، اللہ تعالیٰ بخشش دے دے، اللہ تعالیٰ درگزر کرے، اللہ تعالیٰ سے عفوف مانگو اور عافیت مانگو۔ عافیت کا مطلب کیا ہے؟ عافیت کا مطلب ہے کہ سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک سارا وجود صحت یاب ہو، انسان کے سارے وجود کو سکون ملے، سارے وجود کا سکھ، سارے وجود کا چین، صحت کاملہ کا نام عافیت ہے۔ اس لیے کسی کو دعا اگر دینی ہو کہ اللہ تعالیٰ تجھے صحت دے، تندرستی دے، اللہ تعالیٰ تیرا بھلا کرے، فلاں کرے، فلاں کرے، لاکھ لفظ بولے جائیں، سب الفاظ سے جامع ترین جو لفظ ہے وہ ہے عافیت۔ ایک لفظ کے اندر وہ ساری کی ساری خیر موجود ہے، عافیت کے لفظ کے اندر وہ ساری کی ساری خیر موجود ہے، وہ ساری کی ساری بھلائی موجود ہے، وہ سارے کا سارا آرام سکھ موجود ہے جو انسان کی ضرورت ہے۔ تو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے عفو اور عافیت مانگو، اللہ تعالیٰ سے عفو اور عافیت مانگو۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یقین کے بعد،
ایمان کی دولت نصیب ہو جانے کے بعد سب سے بڑے جو انسان پر اللہ تعالی کی طرف سے عنایت ہے وہ عافیت ہے. یقین ایمان یقین کامل مل جانے کے بعد انسان پر سب سے بڑی اللہ تعالی کی جو نعمت ہے وہ عافیت مل جانا ہے. عافیت کا مطلب میں نے آپ کو بتایا ہے سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک انسان کا ہر لحاظ سے صحت مند ہونا. انسان کی طبیعت کے اندر جتنے لطف ہیں انسان کی طبیعت کو جتنے سرور ملتے ہیں انسان کا جسم جس قدر انجوائے کر سکتا ہے انسان کا جسم جس قدر خیریت طلب کر سکتا ہے انسان کے جسم کو جس قدر سکون راحت آرام کے سارے اس ٹائپ کے جتنے بھی الفاظ ہیں وہ انسان کو جو ملے اس چیز کے مجموعے کا نام ہے عافیت. تو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا یقین کامل کے بعد سب سے بڑی اللہ تعالیٰ کی انسان پر یہ رحمت ہے یہ عنایت ہے کہ کسی انسان کو عافیت مل جائے. اندازہ اللہ تعالیٰ کی انسان پر کروڑوں نعمتیں ہیں انسان پر دنیا ہزاروں کروڑوں لاکھوں نعمتوں میں سے سب سے بڑھ کر نعمت وہ ایمان کا ملنا ہے یقین کامل کا ملنا ہے اور دوسرے نمبر پر صحت کامل کا ملنا ہے. اب غور کیا جائے جامع ترمذی کی یہ حدیث ہے صحیح درجے کی غور کیا جائے کہ ایمان یقین کامل کا تعلق کس سے ہے عقیدے کے ساتھ روح کے ساتھ روح کی صحت کے ساتھ اور عافیت کا تعلق کس سے ہے وہ جسم کے ساتھ اولیت کس کو ہے روح کی صحت کو اولیت ہے اور ثانویت وہ جسم کی صحت کو. ایک صحابی اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا کہتا ہے اللہ کے پیغمبر جی میں پانچوں نمازیں پڑھتا ہوں میں چاہتا ہوں کہ ہر نماز کے بعد اللہ تعالیٰ سے کچھ چیز مانگا کروں ہر نماز کے بعد کوئی خصوصی دعا کیا کروں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگ لیا کر. اس نے کہا اللہ کے پیغمبر اس کے علاوہ کیا مانگو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عافیت مانگا کر. اس نے تیسری مرتبہ پھر کہا کوئی اور چیز مجھے بتائیے اور کیا مانگو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی اسے یہی فرمایا کہ دنیا اور آخرت میں عافیت مانگا کر. عافیت کے اندر سب کچھ موجود ہے عافیت کے اندر سارا سکون موجود ہے عافیت کے اندر انسان کے حقیقی مزے سارے کے سارے موجود ہیں عافیت کے اندر انسان کی ساری کی ساری خوشحالی کا سامان موجود ہے. عافیت مانگی ایک اور حدیث میں ہے کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جس شخص نے صبح اس حالت میں کی کہ اس کے جسم کو عافیت نصیب ہوئی ہو صحت مند توانا حشاش بشاش ہو اس کو عافیت ملی ہو اور اس کے گھر میں امن ہو جس کو عافیت ملی ہو اور اس کے گھر میں سکون ہو امن ہو بے رامی نہ ہو تکلیف نہ ہو بے چینی نہ ہو لڑائی جھگڑا نہ ہو فساد نہ ہو گھر میں بھی سکون ہو امن ہو جسم کو عافیت ملی ہو گھر میں امن ہو اور اس دن کا راشن اس کے گھر میں موجود ہو. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس کے لیے تو ساری دنیا جمع کر کے اس کے گھر میں رکھ دی گئی ہے.
گویا گویا انسان کی دنیا ان تین چیزوں کے اندر چھپی ہوئی ہے. جس شخص کے پاس یہ تین چیزیں موجود ہیں گویا کہ ساری کی ساری دنیا اس کے گھر میں ہے, دنیا کی ساری دولت اس کے گھر میں ہے. عافیت گھر کا سکون اور راشن خوراک غذا اناج اس کے گھر میں پڑا. تو اللہ کے پیغمبر نے فرمایا اس کے لیے ساری کی ساری دولت جمع کر دی گئی ہے اس کے گھر. عافیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. اگر انسان کو عافیت نہ ہو تو دنیا کے سارے مزے انسان کے لیے کرکرے ہو جاتے ہیں. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح اور شام یہ دعا مانگا کرتے تھے, اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ, اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی والدنیای واہلی ومالی. اے اللہ میں تجھ سے عفو اور عافیت مانگتا ہوں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اے اللہ میں تجھ سے عفو و عافیت مانگتا ہوں, اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی اپنے دین میں, و دنیا یا اور اپنی دنیا میں, و اہلی و مالی میرے بیوی بچوں میں بھی عافیت ہو, میرے کاروبار میں بھی عافیت ہو. انسان کو دو قسم کی ٹینشنیں تباہ کر دیتی, بیوی بچوں کی طرف سے ٹینشن, کاروبار کی طرف سے ٹینشن. اگر چاہتے ہو کہ گھر بار سے بھی سکون ملے اور کاروبار سے بھی سکون ملے تو یہ دعا پڑھ لیا, طب نبوی کا یہ نسخہ آزما لو, گھر سے بھی سکون ملے گا اور باہر سے بھی سکون ملے گا. اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ, اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی والدنیای واہلی ومالی. اللہ اکبر, بچہ بیمار ہو جائے, بیوی بیمار ہو جائے, انسان کے سارے کام رک جاتے ہیں, ساری ٹینشنیں شروع ہو جاتی ہیں. تو عافیت جس شخص کو مل جائے اس کی ساری دنیا بن گئی. عافیت کا مل جانا انسان کی بہت بڑی خوش نصیبی والی بات, اور اس سے بڑھ کر بڑی خوش نصیبی یہ ہے کہ انسان کو ایمان کی دولت مل جانا. صحت کی عافیت, جسم کی عافیت کا مل جانا, اس کے بعد سب سے بڑی جو چیز وہ ہے ایمان کی درستی. ایک ہے تندرستی, یہ ہزار نعمت ہے, تو ایمان درستی, روح درستی یہ کروڑ نعمت. اس طرح سمجھو کہ اگر کہا جائے کہ آپ کے پاس ہزار روپے والا بھی تھیلا ہے اور کروڑ روپے والا بھی تھیلا ہے, ایک تھیلا رکھ لو ایک دے دو, تو مومن کیا کرے گا؟ مومن کروڑ والا تھیلا رکھ لے گا, ہزار والا تھیلا دے گا. وہ کہتا ہے کوئی حد نہیں, کروڑ زیادہ ہے, کروڑ نہ جائے وہ خود رکھے گا, ہزار جاتا ہے تو چلا جائے. لیکن بے وقوف شخص, احمق شخص, وہ تھیلے کی رونق کو دیکھ کر کہے گا کہ یہ تھیلا باہر سے خوبصورت لگ رہا ہے ہزار والا, وہ رکھ لے گا کروڑ والا تھیلا دے دے. یہ مثال ہے اس شخص کی کہ جو شخص روح کی صحت کو تو دیکھتا نہیں, عقیدے کی صحت کو ترجیح دیتا نہیں, اپنے ایمان کی فکر نہیں کرتا, لیکن اس کی ساری کی ساری جو فکر ہے وہ جسم پر توجہ ہے, ساری کی ساری اسے جو فکر لاحق ہے وہ جسم پر ہی ہے, اسے ساری کی ساری جو فکر ستا رہی ہے کہ وہ جسم کو درست رکھے, روح کی فکر اس کو نہیں ہے. سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ حدیث بیان کرتے ہیں
کہتے ہیں اوثان خلیلی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تشرک باللہ. ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے دوست صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے ارشاد فرمایا, مجھے نصیحت کی کہ اے ابو الدرداء لا تشرک باللہ وَإِن قُتِلْتَ وَحُرِّقْتَ. اے ابو الدرداء اللہ کے ساتھ شریک قطن نہ ٹھہرانا, اگر تجھے کاٹ دیا جائے اور تیرے ٹکڑے ٹکڑے کر ٹکڑے کر اللہ کے ساتھ شریک نہ ٹھہرانا. موقع اس طرح کا بنتا ہے, ایک طرف ایمان بچانا ہے اور ایک طرف اپنا جسم بچانا ہے. ایمان بچا لو یا اپنا جسم بچا لو. مومن اپنا ایمان بچائے گا اپنے جسم کو قربان کر دے. لا تشرک باللہ اللہ کے ساتھ شرک نہ ٹھہراؤ. ان قتلتا اگر تیرے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں, تیرا قیمہ بنا دیا جائے اور تجھے بھون دیا جائے, روسٹ کر دیا جائے, تجھے فرائی کر دیا جائے, جلا دیا جائے, بسم کر دیا جائے, یہ ساری آزمائشیں تیرے سامنے ہوں, اپنے ایمان کو بچا لینا, اپنی روح کی صحت کو بچا لینا, اپنے جسم کو قربان کر دینا, یہ ہے مومن کی نشانی. تندرستی ہزار نعمت ہے اور روح درستی کروڑ نعمت ہے. جسم کو قربان کیا جا سکتا ہے لیکن روح کو قربان نہیں کیا جا سکتا. مومن اپنے ایمان پر سمجھوتا نہیں کر سکتا, مومن ایمان کا سودا نہیں کر سکتا, مومن اپنے ایمان پر کمپرومائز نہیں کر سکتا. اور جسم بیمار ہو جائے جسم کی دوائی خریدی جا سکتی ہے, صحت مل جائے, لیکن اگر ایمان نکل گیا وہ کہاں سے آئے؟ جسم مٹی اور پانی سے ہے اور جسم کی غذا بھی مٹی اور پانی سے ہے. روح افلاکی ہے اور روح کی غذا وہ بھی آسمان سے آئی. روح کی غذا کیا ہے؟ ایمان. روح کی غذا کیا ہے؟ قرآن. صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے, اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان الامانت نزلت من السماء فی جزر قلوب الرجال. ایمان ایمانداری جو ہے ایمان نزلت من السماء آسمان سے اترتی ہے. ایمان آسمان سے اترتا ہے. دنیا کی ہر چیز دنیا کی کسی کونے خدرے سے مل سکتی ہے. سونا دنیا کی کسی نہ کسی مارکیٹ سے اچھا مل جائے گا. چاندی مل سکتی ہے, ہیرے لال یاقوت جواہر زمرد سب کچھ مل سکتے ہیں. سونے سے بھی بڑھ کر اگر کوئی قیمتی ترین چیز ہے وہ بھی دنیا کی کسی نہ کسی مارکیٹ سے میسر ہو سکتی ہے. لیکن ایک ایسی واحد چیز ہے جو دنیا کے کسی کونے سے نہیں مل سکتی, جو دنیا کے کسی بازار سے نہیں مل سکتی, جو دنیا کی کسی منڈی سے اویلیبل نہیں ہے, وہ کی ہے؟ وہ ایمان ہے. ان الامانت نزلت من السماء بے شک ایمان آسمان سے اترتا ہے. فی جزر قلوب الرجال لوگوں کے دلوں کے جزر پر, لوگوں کے دلوں کی جڑ پر, لوگوں کے دلوں کی جڑ پر ایمان اترتا ہے. ایمان بازار سے ملنے والی چیز نہیں ہے. ایمان روپے پیسوں درہم و دینار سے ملنے والی چیز نہیں ہے. ایمان ملتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کی خاص رحمت سے ملتا ہے. یہی وجہ ہے کہ صحابہ اکرام نے
تن من دھن کی قربانی تو دے دی تھی لیکن اپنا ایمان بچایا تھا. بلال کیوں تڑپتا تھا؟ انکاروں پر لٹایا جاتا تھا بلال کو، تپتی ریت پر لٹایا جاتا تھا، جلتے ہوئے انگاروں کے اوپر لٹایا جاتا تھا، اوپر پتھر رکھ دیا جاتا تھا اور کہا جاتا تھا بلال لا الہ الا اللہ کو چھوڑ دو، لا الہ الا اللہ کو چھوڑ دو، جسم کا آرام مل جائے گا. بلال نے اپنے جسم کی صحت کیوں نہ حاصل کی؟ وہ کہتے تھے اللہ احد اللہ احد. گزرنے والے ایک مومن نے کہا بلال دل میں پڑھ لو. انہوں نے کہا مجھے جو مزہ بلند آواز سے آتا ہے وہ دل میں پڑھنے کا وہ مزہ ہی نہیں آتا. صحت کی حفاظت، تندرستی، صحت کی درستی، صحت کی بہتری، جسمانی صحت اگر ہزار نعمت ہے تو روح کی صحت کروڑ نعمت ہے. بلال نے، صحابہ کرام نے، انبیاء کرام نے، اولیاء الرحمان نے اپنی جسمانی صحتوں کو ایمان کی صحتوں کی بحالی پر قربان کیا. کیوں؟ اس میں کیا فلسفہ ہے؟ اس میں کیا حکمت ہے؟ اور جسم مر جائے گا، قبر میں جائے گا، روح نکل جائے گی، افلاک کی طرف نکلے گی. اور جب روح جنت میں جائے گی تو اپنے جسم کو لے کر ہی جائے گی. جسم کی ہی اگر حفاظت کی جائے، جسم ہی کا خیال رکھا جائے، جسم ہی کو ترجیح دی جائے، روح کو ترجیح نہ دی جائے، ایمان کو ترجیح نہ دی جائے، تو پھر کیا ہوگا؟ جسم نے تو قبر میں جانا ہی جانا ہے، پھر جسم روح کو لے کر جنت میں نہیں جائے گا. آگے آگے روح ہوگی، پیچھے پیچھے جسم ہونا ہے. اولیت روح کو حاصل ہے. روح جنت میں جائے گی، جسم کو جنت میں لے کر جائے گی. روح دوزخ میں جائے گی، جسم کو بھی دوزخ میں لے کر جائے گی. اس لیے تندرستی ہزار نعمت ہے تو روح درستی کروڑ نعمت ہے. طب نبوی کا یہ عظیم سبق ہے کہ روح کی حفاظت کی جائے. وہ انسان خوش قسمت ہے جس کو ایمان کی دولت نصیب ہو گئی ہو. جسم کے لیے صحت کے سارے مزے، جسم کے سارے مزے صحت کے ساتھ ہیں، اور اس طرح روح کے بھی سارے مزے ایمان کے ساتھ. جسم کے سارے لطف جسم انجوائے کرتا ہے صحت کے ساتھ ہی ہے نا. اگر صحت نہ ہو تو دنیا کا کوئی مزہ مزہ ہی نہیں. صحت ہے تو سارے مزے ہیں. اس طرح روح کے بھی سارے کے سارے مزے وہ ایمان کے ساتھ. اگر ایمان نہیں ہے تو روح کو کوئی مزہ نہیں ملے گا. جنت کی طرف روح نہیں جائے گی، اللہ تعالی کی طرف سے شاباش نہیں ملے گی. اس لیے جس طرح جسم کو عافیت کی ضرورت رہتی ہے، اس طرح روح کو ایمان کی بھی ضرورت ہے. جس طرح جسم کو ہر وقت عافیت کی ہی ضرورت ہے، مرنے تک عافیت کی ضرورت ہے، صحت و تندرستی کی ضرورت ہے، اس طرح روح کو بھی مرنے تک، آخری سانس کی حد تک روح کو بھی ایمان کی ضرورت ہے. کیونکہ مرنے سے ایک بلشت پہلے اگر ایمان نکلیا انسان تباہ ہو جائے گا. اس لیے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کرتے تھے اللہم زینا بزینۃ الایمان. اے اللہ ہمیں ایمان کے ساتھ خوبصورت بنا، ایمان کے ساتھ ہمیں مزین فرما. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر قائم رکھ. اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا. ہر مومن سورۃ الفاتحہ نماز میں پڑھتا ہے،
اہدنا الصراط المستقیم، یا مطلب اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا۔ توجہ طلبا، اس سیدھا راستہ، اس سے بڑھ کر سیدھا راستہ کیا ہو سکتا ہے کہ انسان اپنے رب کی عبادت کر رہا ہو؟ عبادت تو کر رہا ہے، نماز تو پڑھ رہا ہے، پھر اور اس کے علاوہ سیدھا راستہ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ کون سا راستہ ہے جو مانگ رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم میں کہ مجھے سیدھا راستہ دکھا؟ تو کیا خیال ہے کہ نماز کے علاوہ بھی کوئی اور سیدھا راستہ ہٹ کر بھی ہے جو مانگ رہا ہے؟ نماز پڑھ رہا ہے، اس سے بڑھ کر سیدھا راستہ کیا ہو سکتا ہے؟ اس کو سمجھنے سے پہلے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، وہ مثال سمجھیں۔ مثلاً آپ کے ساتھ کوئی بھائی نیکی کرتا ہے، بالکل صحت مند ہے، آپ جب اس کے اچھے کام پر خوش ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تجھ کو صحت دے، اللہ تعالیٰ تجھ کو تندرستی دے، کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ تجھے صحت دے، اللہ تعالیٰ تجھے تندرستی دے، دعا صحت و تندرستی کی آپ نے دعا دی، صحت اور تندرستی تو اس کے پاس پہلے ہی ہے، تو پھر آپ نے فوری طور پر اس کو صحت اور تندرستی ہی کی دعا دی۔ کیا مطلب؟ کہ اگر صحت اور تندرستی اس کے پاس موجود ہے تو اس کو یہ ہمیشہ کے لیے چاہیے بھی، یہ صحت اور تندرستی اس کو لانگ ٹائم واسطے تا حیات چاہیے۔ آپ کا مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ تجھے صحت اور تندرستی ساری زندگی دے، یہی مقصد ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا۔ یا اللہ ٹھیک ہے یہی سیدھا راستہ ہے جس سیدھے راستے پر میں لگا ہوں، یا اللہ سیدھے راستے تک، سیدھے راستے پر ہی مجھے تا حیات قائم رکھ، سیدھا راستہ جس کو تو سیدھا راستہ، اللہ اور سیدھے راستے پر قائم رکھ، جسم روح کے متحد ہے، جسم روح کے متحد ہے، دوسرے لفظوں جسم کا ریموٹ کنٹرول، جسم کا کنٹرول وہ روح کے پاس، روح درست ہو گئی جسم بھی آگے درست ہو جائے، اگر روح خراب ہوگی جسم بھی تباہ ہو جائے گا۔ ایک آدمی غلط کام کرتا ہے، غلط کام کیوں کرتا ہے؟ اس کی نیت ہوتی ہے غلط کام کرنے کی، وہ ایک پروگرام بناتا ہے، چور چوری کرتا ہے، زنا زانی زنا کرتا ہے، شرابی شراب پیتا ہے، بدکار کوئی بھی بدکاری کرتا ہے، وہ پہلے ذہن بناتا ہے، ایک سوچ اس کے دل میں پیدا ہوتی ہے، ایک ارادہ پیدا ہوتا ہے اس کے دل میں، اور اس کے بعد وہ پریکٹیکل کرتا ہے، اس برے کام پر عمل بعد میں کرتا ہے، یا کوئی نیکی کا ارادہ کرتا ہے، نیکی کا کام بعد میں کرتا ہے، کوئی بھی کام ہے اس کا آغاز دل سے ہوتا ہے، نیت سے ہوتا ہے۔ جب نیت سے اس کا آغاز ہوتا ہے تو نیت دل سے پیدا ہوتی ہے، نیت دل سے پیدا ہوتی ہے، اور روح کا مقام بھی دل ہے۔ اگر دل سے روح نکل جائے تو پھر انسان کیا ہے؟ مردہ ہے، لاش ہے، پھر بھی تو اس کے جسم کے اندر دل ہوتا ہی ہے نا، پھر کیوں نہیں خواہشات پیدا ہوتی، پھر کیوں نہیں ارادے پیدا ہوتے؟ اس لیے نہیں پیدا ہوتے کہ دل کے اندر جو حرکت تھی وہ روح کی تھی۔ تو جسم کا کنٹرول روح کے پاس ہے، روح کی صحت ایمان کے ساتھ، جسم کا کنٹرول روح کے متحد ہے، روح کی صحت وہ ایمان کے ساتھ ہے۔ اگر ایمان صحیح ہوگا، یقین کامل ہوگا، تو پھر جسم سے جو اعمال سرزد ہوں گے وہ بھی صالح ہوں گے، جسم کے کام اچھے ہوں گے، پھر انسان اللہ کی ڈیمانڈ پر پورا اترے گا۔ اس لیے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے اللہم زینا بزینت الایمان، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے ان اللہ
لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. بے شک اللہ تعالیٰ لا ينظر الى صوركم واموالكم، بے شک اللہ تعالیٰ تمہاری شکلوں کو نہیں دیکھتا، اللہ تعالیٰ تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا کہ اس کا چہرہ خوبصورت ہے، چلو اس سے ریت کر دو، اس کا رنگ گورا ہے، سرخ ہے، اس کا چہرہ زیادہ پیارا ہے، چلو اس سے ریت کر لو. نہ نہ، یہ رنگ ڈھنگ چہرے بورے یہ سب اللہ تعالیٰ کی بنائے ہوئے ہیں، ان کو فوقیت نہیں ہے. ان اللہ لا ينظر الى صوركم، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں دیکھتا تمہاری شکلوں کو، ولا واموالكم اور تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا. صحیح مسلم میں ایک دوسری حدیث ہے جس میں ہے اجسادکم الى اجسادکم، اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا، ولیکن ينظر الى قلوبکم واعمالکم، لیکن اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے تمہارے دلوں کو، دیکھتا ہے تمہارے عملوں کو، دیکھتا اللہ تعالیٰ دلوں کو دیکھتا ہے اور عملوں کو دیکھتا ہے، شکلوں کو نہیں دیکھتا، مال کو نہیں دیکھتا. شکل مال جسم اللہ کی یہ ترجیح نہیں ہے، اللہ تعالیٰ دلوں کو دیکھتا ہے، عملوں کو دیکھتا ہے. دلوں میں کیا ہے؟ دلوں میں ایمان ہے یا کہ نہیں؟ انسان کے اعمال ایمان والے ہیں یا ایمان سے ہٹ کر ہیں؟ تو خوش نصیب ہے وہ شخص جس کو ایمان کی بھی دولت نصیب ہوئی ہو اور جسم کی بھی دولت نصیب ہوئی ہو. خوش نصیب ہے وہ شخص جس کی روح کو ایمان نصیب ہوا ہو اور جس کے جسم کو عافیت نصیب ہوئی ہو اور اس کو اللہ تعالیٰ نے عمر بھی زیادہ دی ہوئی ہو. روح ایمان والی، جسم تندرستی والا، صحت والا، اور لمبی زندگی اللہ تعالیٰ نے اس کو دی ہو، اس سے پھر لوگ فیض یاب ہوتے رہتے ہیں، لاکھوں دنیا اس سے مستفید ہوتی ہے، وہ خیر کا سرچشمہ ہوتا ہے، دنیا اس سے فائدے اٹھاتی رہتی ہے، وہ دنیا کے لیے سکھ کا باعث ہے، وہ دنیا کو آرام دیتا ہے، وہ لوگوں کے دلوں کا چین بنتا ہے، وہ لوگوں کے دلوں کی ٹھنڈک بنتا ہے، وہ لوگوں کے کام آتا ہے، خدمت خلق کرتا ہے، وہ زمین پر چلتا پھرتا ایک انسانی فرشتہ ہوتا ہے، وہ زمین پر چلتا پھرتا جنت کا ایک مہمان ہوتا ہے. جس کی روح ایمان والی ہو، جس کا جسم عافیت والا ہو اور جس کی عمر لمبی ہو، خوش نصیب ہے ایسا شخص کہ جس کو اللہ تبارک و تعالی نے ایسی دولت دے رکھی ہو. اور وہ شخص جو کسی شاہی گھر میں پیدا ہوا ہو، کسی شاہی گھرانے میں پیدا ہوا ہو، سونے کا چمچ لے کر پیدا ہوا ہو، چاندی کے برتن استعمال کرتا ہوا ہو، اور دنیا کی کوئی بیماری، پریشانی، مصیبت، ٹینشن، دکھ، تکلیف اس کو نہ لگی ہوئی ہو، زرق برق لباس دے ہوئے تن کرتا ہو، اور خوشبو کے تلابوں میں، ارک گلاب کے تلابوں میں نہاتا ہو، کستوری اور امبر کی خوشبو میں جسم پر ملتا ہو، چمبیلی کے باغیچوں میں ٹہلتا ہو، پھولوں کی سیج پر چلتا ہو، اس کی آنکھوں پر ستارے چمکتے ہوں، اس کی زبان سے موتی جھڑتے ہوں، محلات میں رہتا ہو، سونے کی کاروں میں چلتا ہو، جہازوں میں اڑتا ہو، چھنکتی ہوئی جوانی ہو، اٹھتا ہوا شباب ہو، سینکڑوں خادم ہر وقت اس کی خدمت میں رہتے ہوں، سینکڑوں عقیدت مند اس کے اشارہ ابرو پر مرتے ہوں، دنیا کی ہر نعمت سے وہ مالا مال ہو، لیکن اگر نہ ہو تو صرف ایک ایمان نہ ہو. رب کبریا کی قسم، ایسا شخص دنیا جہان کی ساری نعمتوں سے مالا مال ہو لیکن اگر ایمان کی دولت اس کے دل میں نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں حقیقت پر مبنی یہ بات ہے، اس دنیا سے کا سب سے برا ترین بد نصیب، بد بخت، بد قسمت انسان ہے.
کہ اس کا دل ایمان کی دولت سے خالی ہے، اس کا دل ایمان کی دولت سے خالی ہے۔ اللہ اکبر، دنیا کو کیا کرنا ہے؟ دنیا تو ختم ہونا ہی ہونا ہے۔ تو میرے بھائی، اصل جو چیز ہے وہ ہے روح کی صحت۔ دوسرے نمبر پر جسم کی صحت۔ خوش نصیب ہے وہ شخص جس کو یہ دونوں صحتیں ملی ہوں۔ اور طب نبوی کا یہ موضوع دو حصوں میں منقسم ہے۔ طب نبوی کا یہ مبحث دو شاخوں میں ہے کہ طب نبوی انسان کی روح کا بھی علاج کرتی ہے اور انسان کے جسم کا بھی علاج کرتی ہے۔ اور روح کی صحت کا نام ایمان ہے، جسم کی صحت کا نام عافیت ہے۔ روح کی صحت اور جسم کی صحت دونوں مل جائیں، اس کا معنی ہے، اس کا مطلب ہے اسلام۔ اسلام کسے کہتے ہیں؟ اب آئیے سر، مسلمانوں، اور بڑی بڑی کانفرنسوں کے بڑے بڑے خطابات سننے والوں، بڑے بڑے علماء کی بڑی بڑی تقریریں سننے والوں، آج اس گناہگار کا یہ سبق بھی لے کے جانے۔ روح کی غذا ایمان کے ساتھ ہے، روح کی صحت ایمان کے ساتھ ہے، اور جسم کی صحت عافیت کے ساتھ ہے۔ ایمان والی روح، عافیت والا جسم نصیب ہو جائے، یہ صرف اور صرف اسلام کی میز سے ملے گا۔ یہ دولت اسلام کے اس دفتر سے ملے گی، یہ دولت اسلام کے اس فارما کوپیا سے ملے گی، یہ دولت، یہ عافیت، یہ ایمان کی رونق اسلام کے اس قرابہ دین سے ملے گی۔ اس نسخہ کیمیا کے اندر یہ سارا سامان موجود ہے، اس کو اسلام کہتے ہیں۔ گویا اسلام انسان کے ایمان کی حفاظت کرتا ہے اور اس کو غذا دیتا ہے، اور انسان کے جسم کی بھی پرورش صحیح معنوں میں کرتا ہے۔ اور اگر ایمان کی دولت نصیب نہ ہو سکی، جسم پرورش پاتا رہا، ایمان کی دولت نصیب نہ ہوئی، تو پھر کیا ہے؟ پھر یا تو انسان کافر بنے گا، اگر وہ کافر نہیں ہے پھر وہ نفسیاتی مریض بنے گا۔ اگر جسم کو پوری غذا نہ ملے تو جسم بیمار، روح کو ایمان کی غذا نہ ملے روح بیمار ہو جائے گی۔ اس لحاظ سے انسان نفسیاتی مریض بن رہا ہے۔ آج دیکھو صحیح معاشرے میں، اور جسمانی مریض جتنے بھی آپ کو نظر آئیں گے اس سے بڑھ کر نفسیاتی مریض۔ کوئی بھی جسمانی مریض ہے، اس کی تشخیص کی جائے، وہ 40% اگر جسمانی بیماری ہے اس کو، تو 60% وہ بیچارہ نفسیاتی مریض ہے۔ نفسیاتی مریض بہت زیادہ ہیں، نفسیاتی بیماروں کی بھرمار ہے۔ یہ عاملوں کے پاس یہ جتنی دنیا جاتی ہے وہ نفسیاتی ہیں بیچارے، ان کے وہم ہی ختم نہیں ہوتے۔ یاد رکھو، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو لوگ کھڑے کیے تھے، جن صحابہ اکرام کی جو ٹیم اللہ کے پیغمبر نے پیدا کی تھی، وہ نفسیاتی نہیں تھے، وہمی نہیں تھے۔ کوئی صحابی وہمی نہیں تھا، کوئی صحابی نفسیاتی مریض نہیں تھا۔ جو نفسیاتی تھے وہ یا تو کافر تھے، پھر بھی جو وہمی قسم کے لوگ تھے، مذبذبین بین ذالک لا الہ ہاؤلاء ولا الہ ہاؤلاء، قرآن کہتا ہے متذبذب، متردد، وہم دے مارے، وہم کے مارے ہوئے، نہ ادھر پورا اترتے ہیں نہ ادھر پورا اترتے ہیں، ان کا وہم ہی ختم نہ ہوا۔ تو قرآن ان کے لیے لفظ بولتا ہے منافق کا، منافق کا۔ آج بھی ہمارے معاشرے میں وہمی لوگوں کی کثرت ہے، اور مصیبت ہے کہ نفسیاتی مریض اپنے آپ کو نفسیاتی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ سب سے بڑی مصیبت یہ ہے
کسی بھائی کو سمجھایا جائے اس کے عقیدے کے لحاظ سے، اس کی صحت کے لحاظ سے کہ بھئی یہ نفسیات سے متعلق ہے، وہ آگے سے ناراض ہو جاتا ہے، یہ سب سے بڑی مصیبت ہے۔ اور صحابہ اکرام میں سے کوئی صحابی وہمی نہیں تھا، جو وہمی لوگ تھے وہ منافقوں کے دائرہ کار میں نکل گئے، جو ٹھوس عقیدے کے مالک تھے، مضبوط عقیدے کے حامل لوگ تھے وہ صحابہ اکرام تھے، کوئی صحابی وہمی نہیں ہے۔ اگر تجھے وہم لاحق ہو گیا ہے، بات بات پر وہم کرتے ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارا رزق حلال کا نہیں، حق ہو رہی ہے، کہیں نہ کہیں حق تلفی ہو رہی ہے، کوئی ایسا گناہ ہو رہا ہے جس سے نفسیاتی عوارض لاحق ہو رہے ہیں، ٹینشنیں، مصیبتیں، خام خواہ ٹینشنیں آ رہی ہیں۔ اور ایسے لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے، بڑے بڑے چپوں والے اور بڑے بڑے کپوں والے، بڑی بڑی شہرتوں کے حامل لوگ، جب مٹھیاں گرم ہوتی ہیں عقیدے خراب کرتے ہیں، لوگوں کو وہم میں ڈالتے ہیں، لوگوں کے وہم سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، پھر اس کا بدلہ گھر سے نکلتا ہے، یا تو وہ اپنی بیوی کی وجہ سے پریشان ہوں گے یا اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان ہوں گے۔ نوٹ کرو میری اس بات کو، جو شخص اپنے بیوی بچوں کی وجہ سے پریشان ہے اور اس کی وجہ سے پہلے نفسیاتی مریض بنتا ہے، بعد میں جسمانی مریض بنتا ہے، اس کو شوگر ہو جاتی ہے اور اس کو ہیپاٹائٹس بھی لاحق ہوتا ہے، اس کو سو مصیبتیں آتی ہیں، باہر جاتا ہے کاروبار کی مصیبتیں، گھر آتا ہے بیوی بچوں بیٹیوں کی مصیبتیں پریشانی، بیٹوں کے بلانے، اس اور پھر نماز بھی پڑھتا ہے، اس کے پیچھے ایک ہی وجہ ہے کہ کہیں نہ کہیں اس کی کمائی بے برکتی آ رہی ہے، اس کا ذرائع آمدن وہ ٹھیک نہیں ہے۔ اگر کسی نفسیاتی بھائی کو یہ بات سمجھائیں وہ آگے سے پریشان ہو جائے، مجھے سمجھاتے ہو اور اس کا سارے کا سارا کاروبار کا تانا بانا وہ ایسا ہی ہے، دو نمبر، یہ عامل لوگ کیا ہیں؟ اور طویل دھاگا کرنے والے اور جادوگر طبقہ اور اس سے ملتا جلتا جتنا بھی طبقہ ہے، یہ بےچارے گھروں میں پریشان ہوتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کی وجہ سے ستائے ہوتے ہیں، روتے ہیں، تنہائی میں روتے ہیں، ان کی مصیبتیں ختم نہیں ہوتی۔ آؤ میرے بھائی، زیادہ کھانے سے، زیادہ روپیہ پیسہ اکٹھا کرنے سے بہتر ہے کہ رزق حلال کھایا جائے، ہے خوف، ہے خشک روٹی جو آزاد رہ کر، وہ ہے خوف و ذلت کے حلوے سے بہتر، زیادہ کوٹھیاں، کاریں، مربے، بلڈنگیں، اور سب سے بہتر یہ ہے رزق حلال کے چند ٹکڑے حاصل کیے جائیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ ایسا شخص اگر جھونپڑی میں بھی رہتا ہے، بے فکر ہو کر رہتا ہے اور گہری نیند سوتا ہے، ایسا مزدور بیوی بچوں کی روزی لے کر گھر میں آتا ہے، ٹک کے گہری نیند سوتا ہے، اور محلات میں چکا چوندھ روشنیوں کے چواروں، کوٹھوں میں رہنے والے، کوٹھیوں میں رہنے والے، بڑے بڑے بلڈنگوں میں رہنے والے، بڑے بڑے پلازوں میں رہنے والے، ان کو نیند کوئی نہیں آتی، نفسیاتی مریض ہے، ان کی لائن خراب ہے۔ جب تک وہ اصل اس بات پر نہ آئے طب نبوی کے، جو یہ جو نسخے ہیں قرآن مجید جو تعلیم دیتے ہیں، جو تربیت دیتے ہیں، اس کے مطابق آ جائے، اس کی وجہ سے باقی بھی سارے لوگ خوشحال ہو جائیں گے، وہ سب سے بڑھ کر وہ خود بھی خوشحال ہو، کیونکہ بس وقت انسان کی ایک ایسی حرکت ہوتی ہے اس کا تانا بانا بڑی دور تک چلتا ہے، ہزاروں لاکھوں لوگ پریشان ہوتے ہیں اس کے غلط دھندے کی وجہ سے، اور ایک آدمی کے غلط کام کی وجہ سے سینکڑوں غلط کام چلتے ہیں، اور سینکڑوں گھروں کا کھانا خراب کرنے والوں، اپنے گھروں کو بھی آباد کرو،
دوسروں کے گھروں کو بھی آباد کرو، اپنے بیوی بچوں کا بھی خیال رکھو، دوسروں کے بیوی بچوں کا بھی خیال رکھو، اپنی صحت کا بھی خیال رکھو، دوسروں کی صحت کا بھی خیال رکھو، اپنی روح کا، اپنے جسم کا خیال رکھو، دوسروں کی بھی روحانی اور جسمانی اعراض کا خیال رکھو، اپنی قبر کو سامنے رکھو، اور سب سے بڑھ کر ایک چیز پیدا ہونی چاہیے کہ میں نے اپنے رب کے پاس جانا ہے اور اپنے اللہ کو کیا جواب دینا ہے۔ یہ چیز جب ہر وقت دل میں آ جائے گی تو پھر انسان صحیح لائن پر آئے گا۔ طب نبوی انسان کو اس ڈگر پر لانا چاہتا ہے، قرآن اس پوائنٹ پر لانا چاہتا ہے کہ اپنی اصلاح کی جائے اور پھر دیکھو بیماریاں ختم ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق زندگی بسر کریں۔ وما توفیق الا بالله۔